अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट में खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान मरियम ज़ीशान। नाज़रीन, कल तक जो मामला इंतहाई पेचीदा दिखाई दे रहा था, हुकूमती कोशिशों से रात के मुज़ाकरात हुए और जाम कमाल वफाकी वज़रा ने मुज़ाहिरीन को मना लिया कि वो अपने शोहदा की तदफीन करें। इसके बाद सुबह ही वज़ीर आज़म इमरान खान कोयटा पहुँचे। आज उन्होंने लवाहिकीन से मुलाकात की है। क्या गुफ्तगू हुई वो सुन लेते हैं। पहले तो मैं आपका सारा इशू समझता हूँ, कोई शक नहीं है कि ये एक बड़ी गेम का हिस्सा था। हम इनकी पूरी तरह इनके साथ खड़े होंगे, हर चीज़ हर तरह इनकी मदद करेंगे, इनको अकेला नहीं छोड़ेंगे। हम पूरी तरह उन लोगों के पीछे जाएंगे जिन्होंने ये किया है। एक आम शहरी, जब मैं पहले था तो मैं आया था आपके पास, लेकिन प्राइम मिनिस्टर होते हुए सारे मुल्क के अंदर एक कोई गारंटी नहीं कर सकता कि आगे कोई सानिया ना हो। तो इसलिए मैंने इनको बार बार मैसेज भिजवाई। मैंने कहा आप उनको दफना दें और आपके दुख और दर्द में शामिल होने के लिए मैं फौरी आऊँगा। तो आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने हज़ारा बरादरी के तहफ़्फ़ुज़ात सुने। उनके कुछ मुतालिबात भी थे, वो भी माने गए। वो क्या मुतालिबात थे, इसकी तफसीलात जान लेते हैं। हमें ज्वाइन किया है वज़ीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल साहब ने। जाम कमाल साहब, कल तक जो मामला नाकाबिले हल दिखाई दे रहा था, आप लोगों की कोशिशों के बाद बिलाखिर हमने देखा कि मामला हल हो गया है। तो क्या मुज़ाकरात हुए, कौन कौन से मुतालिबात माने गए हैं? जी, पहले तो अल्लाह का बड़ा करम रहा कि ये मामला एक बड़े खुश असलूबी अंदाज में हल हुआ और इस तरह हल हुआ कि जहां लवाहिकीन और जितने भी हज़ारा कम्युनिटी और जो लोग इस एहतजाज में या धरने में थे, एक कंसेंसस डेवलप हुई। डेफिनेटली इसमें थोड़ा वक्त जरूर लगा, लेकिन पहले दिन से ही एंगेजमेंट सबके साथ थी। और बाकायदा फिर कल जब मेरा उधर जाना हुआ, और आपको पता है उसके बैकग्राउंड पे एक बहुत बड़ा काम किया जा रहा था, जहां ये सारे कुछ डिमांड्स थी, कुछ चीजें थी जिनको पहली दफा मेरा ख्याल हज़ारा कम्युनिटी के साथ जब भी कोई वारदात या किस तरह का एक बड़ा तशद्दुद हुआ है, वफाकी हुकूमतें और प्रोविंशियल हुकूमतों ने वादे बड़े किए, लेकिन कभी कोई अंडरटेकिंग नहीं हुई कि जी वो क्या चीजें हैं जिन पे हम काम करेंगे, बात करेंगे या उनको आगे ले जाएंगे। पहली दफा हुआ है और वो बड़ी बेसिक चीजें हैं, यानी कि ऐसी कोई चीजें नहीं है कि हम कहें कि आउट ऑफ प्रीटेक्स्ट कोई डिमांड्स हैं और उनको जाके पूरी करी जा रही है। बेसिक नेसेसिटीज, सिक्योरिटीज, एश्योरेंस। लेकिन जाम साहब, जो मुतालबात थे वो तो बड़े डिफरेंट नोयत के इब्तदाई तौर पर जो रखे जा रहे थे कि फलां फोर्स के सरबराह को तब्दील किया जाए, फलां चेक पोस्ट हटाई जाए, शनाख्ती कार्डों का मसला हल किया जाए। वो तो बहुत सारी एक ऐसी फहरिस्त थी जो थोड़ी अजीब व गरीब थी। जी, उसमें जी मैं एक चीज बता दूं, देखें जब भी कोई इस तरह का सानिया होता है, इमोशन लेवल्स बहुत हाई होते हैं और डेफिनेटली उनको होने भी चाहिए हर सूरत में। और उस सूरत में यानी कि उनकी डिमांड में ये भी थी कि हुकूमत बलूचिस्तान को इस्तीफा दे देना चाहिए। उसमें IGFC की बात थी, उसमें बहुत सारी और चीजें थी। लेकिन चूं जब लोग संजीदगी से चीजों पे बैठते हैं, और यकीनी तौर पे आपको पता है कि वो माहौल एक ऐसा होता है कि उसमें हर आदमी अपने एक दिल की इमोशंस को बड़े जज्बात के साथ शेयर भी करता है। लेकिन सबको ये भी पता है कि जो चीजें हमारी असल चीजें हैं, यानी कि मैंने उनको पहले यही कहा, मैंने कहा जी अगर हम आज इस्तीफा दे देते हैं कि अगर हम इस बात की श्योरिटी कौन देगा कि पाकिस्तान में कोई काम, कोई ऐसा वारदात या कोई ऐसा सानिया फिर नहीं होगा, इसकी गारंटी कोई भी नहीं दे सकता। हाँ, इस बात की गारंटी जरूर दी जा सकती है कि हुकूमतें अगर अपनी संजीदगी अपने अमल से करके दिखाएंगी और वो नजर आएगा, वो असल चीज है जिसकी तरफ हम कोशिश करें। अच्छा जाम साहब, ये बताइएगा कि अब हम देख रहे हैं कि पहले आपने ख़ास तौर पर पिछले कुछ अरसे में शहर तो काफ़ी महफूज हो गया, बिलखुसूस कोयटा को हम देखते हैं कि वहाँ पे बहुत कम अल्हम्दुलिल्लाह बदअमनी के वाक़यात आते हैं। लेकिन ये जो रूरल साइड है बलूचिस्तान की, और बिलखुसूस दो वाक़यात अगर आप देखें, हरनाई में FC की पोस्ट पर हमला और फिर अब मच में कोयले की कानों पर हमला, और वहाँ पर इनका एक ये ऐसा अंदोनाक वाक़या पेश आना, आपको नहीं लगता कि देयर इज़ सम डिज़ाइन के कानकुनी को फोकस करके हमले किए जा रहे हैं और इसके लिए हुकूमत का रिस्पांस काफी डिलेड है? इसमें एक चीज थोड़ी देखने की इस बात पे जरूरत है कि अगर हम बलूचिस्तान के तकरीबन 8-10 साल के लॉ एंड ऑर्डर को अगर देखें, हमें ये नजर आता है कि 8-10 साल पहले ये स्पेक्ट्रम बड़ा स्प्रेड आउट था। रूरल हो, शहर हो, गली हो, बॉर्डर हो, हर शहर हो, कहीं ना कहीं हर जगह इंसिडेंसेस हो रहे थे। पर जो इस चीजों पे तरतीब से काम किया जाना शुरू किया, हमने ये देखा कि आहिस्ता आहिस्ता इन चीजों का फोकस बड़ा नैरो डाउन होता गया। ये वही कोयटा था जिसके अंदर मेरे ख्याल लोग फिर भी नहीं सकते थे।
रूरल एरियाज में इसी तरह हो रहा था, बलूचिस्तान के बाकी शहरों में भी इस तरह हो रहा था। ये मैं नहीं कह रहा कि 100% खत्म हो गया, लेकिन इसमें बड़ा एक कट डाउन हमने देखा नीचे जाते हुए। अब देखें, बॉर्डर फेंसिंग हो रही है, अफगानिस्तान का पोर्शन बहुत फेंस हो गया है, ईरान पे फेंसिंग हो रही है, सिक्योरिटी अपैरेटस में सिक्योरिटी सिस्टम सेफ सिटी कोयटा, अदर स्मार्ट सिटी और टाउन्स का सेफ सिटी भी बनने जा रहा है। ये वो सारी चीजें जो चीजों को और तंग कर रही हैं। अब इसमें जो अनासिर जो पाकिस्तान के खिलाफ हैं, जो अमन के खिलाफ हैं, जो बलूचिस्तान की तरक्की के खिलाफ हैं, अब उनका टारगेट ये है कि जहां सॉफ्ट टारगेट मिले, जहां अवेलेबल टारगेट मिले, हम उसकी अचीवमेंट की तरफ आगे जाएं। लेकिन उसमें भी आप एक चीज नोट करें कि 2020 का पूरा साल जो गुजरा है, एक वाकया भी ऐसा नहीं हुआ, एक भी नहीं। अच्छा जाम कमाल साहब, आज एक इजलास भी हुआ है वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर-ए-सदारत अमन व अमान से मुतालिक, और खुसूसन सानिया हज पर गुफ्तगू की उन्होंने लवाहिकीन से और कहा कि सिक्योरिटी फोर्सेस का एक सेल बन रहा है। तो ऐसे कौन से इक़दाम किए जा रहे हैं जिससे उन मुल्ज़िमान तक पहुँचा जाए और ओवरऑल अमन व अमान की सूरत हाल को कायम रखा जाए? मैं एक और क्लैरिटी भी लाता चलूं कि पिछले 2-2.5 साल में बहुत सारे ऑपरेशंस स्पेसिफिक इन हवाले से किए गए, जिनमें हमने देखा कि बलूचिस्तान में खासकर कोयटा के इर्द गिर्द जिस तरह मस्तों का एरिया है, इसी मच का एरिया है, कोयटा के एरिया के अंदर बहुत सारे एरियाज में सिक्योरिटी फोर्सेस ने ऑपरेशंस बहुत सारे किए और तकरीबन बहुत सारे लोगों को कैफर किरदार तक पहुंचाया भी है। अब वो जो सेल जिसकी बात की जा रही है, ये वही सेल है जो एग्जिस्ट करता है और उसके अंदर बेहतरी लाने के लिए इसको थोड़ा और एप्रीहेंड किया जा रहा है कि हम इसको, इसके मैकेनिज्म को और बेहतर किस तरह करें। फेडरल सीएम साहब ये जी सर जी कंटिन्यू कीजिए। फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट का एक पेज पे होना और साथ में सारे स्टेक होल्डर्स का एक पेज पे होना और इस बात की तरफ कोई कॉम्प्रोमाइज की निशानदेही नहीं करना कि हमारे, देखिए हमने सिर्फ जबानी खर्च यहाँ नहीं करना। मैं ये हरगिज नहीं करूंगा कि माजी के गवर्नमेंट ने जबानी खर्च किया, लेकिन अमली तौर पे काम भी उन्होंने नहीं किया। उन्होंने आके 10 वादे किए, लेकिन चीजें उसी तरह खराब भी रही, कुछ बनी भी, ठीक भी हुई। हम चाह रहे हैं कि हम उसको अमली तौर पे करके दिखाएं ताकि प्रैक्टिकली ये चीजों में इंप्रूवमेंट नजर आए। सीएम साहब ये बताइए कि आप क्योंकि आप एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट भी होल्ड करते हैं, लेकिन साथ ही साथ आपका एक पॉलिटिकल रोल है और उसके अंदर जो इम्प्रेशन ऑफ गवर्नेंस है वो उतना ही मैटर करता है जितने एक्चुअल एडमिनिस्ट्रेटिव फैक्टर्स मैटर करते हैं। और आपकी गवर्नमेंट और पीटीआई का ये कहना था कि जो लोग हैं बलूचिस्तान के, जो इतने अरसे से जिनको कंपैशन की नज़र से नहीं देखा गया, जिनके हमदर्दी में लीडरान शामिल नहीं हुए, उनको आप एक डिफरेंट स्टाइल ऑफ गवर्नेंस देंगे। आपका मुआहदा हो गया, 6 दिन बाद तदफीन हो गई, हज़ारा कम्युनिटी के आंसू अभी पूरी तरह सूखे तो नहीं, लेकिन चलें वो घर चले गए। आपको नहीं लगता कि इस पूरे 6 दिन के प्रोसेस ने आपकी गवर्नमेंट को और आपसे ज़्यादा प्राइम मिनिस्टर साहब की गवर्नमेंट को, जो आपके आलाए हैं, एक अनकम्पैशनेट गवर्नमेंट के तौर पे सामने दिखाया है, जिसको कि लोगों का दुख दर्द उतना नहीं और दीगर चीज़ों का उसको पास ज़्यादा है? देखें जी, ये तो सानिया डेफिनेटली बड़ा ही दर्दनाक है, लेकिन मैं आपको ये कहते चलूं, अगर ये सानिया माजी की तरफ होता और जिस तरह की गवर्नेंस उनका था, शायद ना वो खान साहब की शक्ल देखना पसंद करते, ना जाम कमाल की देखना पसंद करते, ना किसी को अपने धरने में आने की इजाजत देते। और हमने माजी में ये देखा है बिल्कुल। लेकिन ये प्रूफ करता है कि उनका ट्रस्ट आज भी, उनके जितने भी लवाहिकीन हैं उन सब ने अपना ट्रस्ट भी दिखाया, खान साहब पे भी दिखाया, फेडरल गवर्नमेंट पे भी दिखाया, हम पे भी दिखाया। और उन्होंने एक बड़ी अच्छी बात की, उन्होंने कहा जी अगर हमारा ट्रस्ट आप पे नहीं होता, हमारा एतमाद आपकी कैरेक्टर पे आप लोगों के नहीं होता, तो हम आपको कभी ना बुलाते। तो देखिए, हमने गवर्नेंस के हवाले से यही हर नाइट जहां पे वाकया हुआ है, इन इलाकों में रोजगार के हवाले से हजारा कम्युनिटी ने जाना ही छोड़ दिया था, लेकिन पिछले 1-1.5 साल में इन्होंने फिर से जाना शुरू किया। यही कोयटा के शहर के हालात बेहतर हुए, इन लोगों ने अपना कारोबार सही किया। यही जायरीन है जिनके लिए आना पहले एक बड़ा मसला होता था, अब पिछले 2.5 साल से इनका आना बहुत आरामदेह हो गया था। और इस तरह की बहुत सारी चीजें हैं। तो ये वो सारे स्टेप्स हैं जो हमने लिए हैं, जिन्होंने चीजों को बेहतर की है। तो जाम साहब, एक बात की जा रही है कि हज़ारा के हमारे जो भाई हैं, उनको मनाने के लिए हमने कुछ अपने दोस्त मुल्कों की मदद भी हासिल की। क्या ये इंप्रेशन दुरुस्त है? नहीं, मेरे ख्याल जी ऐसी बात नहीं है।
یہ جتنا بھی ایفرٹ ہوا ہے میں کہوں گا یہ یہاں کے جتنے بھی سیاسی حوالے سے پاکستان تحریک انصاف، یہاں پہ بلوچستان عوامی پارٹی، بلوچستان کے لوگ، خاص کر اہل تشیع کے بہت سارے ذمہ داران، اس کے علاوہ باقی دوسرے بھی لوگ ہیں جن کا تعلق بلوچستان میں ہزارہ کمیونٹی سے ہے، ان سے ہیں، ان سب کا ایک مشترکہ ایفرٹ ہوا ہے جس کے بعد یہ ساری چیزیں الحمدللہ ایک صحیح صورت کی طرف آگے سیٹل ہوئی۔ سیم صاحب یہ بھی بتائیے کہ آپ جیسے کہ جانتے ہیں کہ یہ بات درست ہے کہ ہمارے بیرون ملک اس طرح کی پاورز ہیں جو کہ بلوچستان کے اندر انریسٹ کریٹ کرنا چاہتی ہیں، ایسی بھی پاورز ہیں جو کہ سیکٹیرین وائلنس پاکستان میں کریٹ کرنا چاہتی ہیں، اور ہم نے بڑی جنگ لڑی ہے اس کے اوپر اور بڑی شہادتیں ہوئی ہیں۔ لیکن جو اس ایونٹ کو بھی اگر آپ دیکھیں، اس کو آپ کسی بھی چیز سے کنیکٹ کر لیں تو اس کا ایک پس منظر ہے جو کہ تقریباً انٹائرلی سیکٹیرین ہے، جس کے اندر ہزارہ کمیونٹی کے اوپر پچھلے 10 سال کے اندر کم از کم 25 ایک واقعات چھوٹے بڑے ہو چکے ہیں جو کہ کمپلیٹلی سیکٹیرین ان نیچر ہیں، کچھ اس میں سے ڈومیسٹکلی موٹیویٹڈ تھے۔ ایون پچھلے محرم تک ہم نے دیکھا کہ کراچی کے اندر اس طرح کی باتیں ہوئیں جہاں پہ اہل تشیع حضرات کی بڑی کو تنقید کا بہت نشانہ بنایا گیا، اینڈ بیک اینڈ فورتھ ہوا دیگر جگہوں پہ بھی۔ کیا آپ کی گورنمنٹ سیکٹیرین وائلنس کے پرسپیکٹو میں نیشنل ایکشن پلان کے نیچے کوئی کنسرٹڈ اسٹریٹجی لانگ ٹرم بنا رہی ہے یا یہ صرف ایک ریئیکٹیو اسٹریٹجی رہے گی؟ میں اس پورے سیناریو میں ایک چیز جو میں نے محسوس کیا اور جو دیکھا، جو کہ پاکستان کی بہت بڑی کامیابی ہے، پاکستان میں جتنے بھی مذہبی حوالے سے فرقے، ان سب کی بڑی کامیابی ہے کہ یہ پریسیڈنٹس ہم پہلی دفعہ پاکستان میں کسی اہل تشیع کے دھرنے میں دیکھ رہے ہیں جہاں ان کے سٹیج پہ کوئی ایسا سیکٹ نہیں آیا جنہوں نے آ کے اپنی ہمدردی شو نہیں کی، جو کہ ماضی میں کبھی نہیں ملی ہے۔ جب بھی اہل تشیع کے ساتھ کوئی واقعہ ہوا ہے ماضی میں بلوچستان میں یا کہیں اور، ہم نے زبانی یا اخباری حوالے سے بڑے نرم انداز میں تعزیتیں یا اس طرح کی باتیں سنی ہیں، لیکن پاکستان میں آپ نے دیکھا، اور میں کہوں گا پی ڈی ایم کو آپ لے لیں، جے یو آئی کو لے لیں، جماعت اسلامی کو لے لیں، اہل سنت والجماعت کو لے لیں، سارے فرقوں کو لے لیں، سب نے کوئٹہ آ کے اس سٹیج پہ آ کے جو ہمدردی اپنی شو کی ہے، یہ ایک بہت بڑا سائن ہے اور بڑی پازیٹیو سائن ہے کہ جتنے بھی عناصر یہ چاہتے ہیں کہ یہ فیکٹر جو پاکستان کے دشمن ہیں کہ یہ واقعی ہو پاکستان میں، ہم نے پروف کیا کہ نہیں، ہم اس سے برعکس ہیں، یہ ایک دہشت گردی کا واقعہ ہے اور اس کو ہم اسی نظریے سے دیکھ رہے ہیں، اور جو لوگ اس پھوٹ کو پڑھانا چاہتے ہیں پاکستان کے اندر وہ انشاءاللہ ناکامیاب ہوگا، اور میرے خیال سے بہت بڑا کامیابی پاکستان جام صاحب پی ڈی ایم کے قیادت وہاں پہ گئی اور پھر واپس آ کے انہوں نے کافی تنقید بھی کی حکومت کے رویے کے اوپر، آپ کو کیا لگتا ہے کہ پی ڈی ایم واز پارٹ آف دا پرابلم اور پارٹ آف دا سولوشن یہ 6 دن میں؟ دیکھیں، یقینی طور پہ جب اس طرح کو پولیٹیکل کرائسس یا ایک ویکیوم کریٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے تو اپوزیشن اس میں ڈیفینیٹلی جمپ ان کرتی ہے، لیکن مجھے کم از کم ایک چیز کی بڑی خوشی، خاص کر ہزارہ ڈیموکریٹک ہو یا وحدت المسلمین ہو یا دوسرے ہوں، ان سب کے حوالے سے یہ مجھے بڑا اچھا، انہوں نے اپنے سٹیج کو ٹوٹلی کوئی ایک سیاسی پلیٹ فارم بنانے کا موقع نہیں دیا۔ لوگ آئے، لوگوں نے تعزیت کی، لوگوں نے اپنے اظہار خیال کیا، کچھ لوگوں نے تھوڑے چیزوں کو ایکسپلوئٹ بھی کرنے کی کوشش کی، لیکن کم از کم یہ پلیٹ فارم ان کو اس حوالے سے نہیں ملا جو کہ شاید بہت سارے لوگ چاہ رہے تھے، اور یہ اچھی بات ہے، یعنی کہ ٹھیک ہے آپ سیاسی پلیٹ فارم آپ کا ہے، آپ بالکل ادھر جا کے اپنی سیاسی تقریر کریں، اپنا نیریٹو پیش کریں، لیکن ہر ایونٹ کو آپ پی ڈی ایم کا ایک نیا ایجنڈا نہیں بنا سکتے، اور اس میں ہم شکریہ ادا کرتے ہیں آئی تھنک سو اس کمیونٹی کا، اور میرے خیال پاکستان میں اسی سینس کو پریویل کرنا چاہیے کہ ہر ایونٹ اور ہر ایشو کے اوپر اگر ہم نے اسپیس دینا شروع کر دیا ہر انسان کو تو پھر ایکسپلائٹیشن ہوگی، اور وہ ایکسپلائٹیشن ہونی نہیں۔ یعنی پی ڈی ایم نے ٹرائی کیا تھا؟ جی میرے خیال سے کسی حد تک آپ کہہ سکتے ہیں، کسی حد تک کہہ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ حبیب صاحب، کل تک ہم نے دیکھا کہ جو سچویشن بہت ہمیں گھمبیر دکھائی دے رہی تھی، بالآخر وزیر اعظم کے جانے کے بعد ہی یہ معاملہ حل ہوا 6 دن بعد۔ دیکھیے، ایک تو یہ بات ہے کہ اس میں تمام فریقوں کو بہرحال کریڈٹ جاتا ہے کہ تمام نے اپنی اپنی پوزیشن پہ کمپرومائز کیا۔ اگر آپ دیکھیں کہ جو دھرنے والے تھے تو پہلے ایسا لگ رہا تھا کہ چھوٹے چھوٹے، آپ کو یاد ہوگا وہ مریم نواز صاحبہ وہ لے کے سامنے آ گئی تھیں
کہ ایک بچی ہے, کیا یہ بچی بلیک میلر ہے. تو انہوں نے ایک اس معاملے کو پولیٹیکل بنانے کی کوشش کی, لیکن الحمدللہ یہ پولیٹیکل معاملہ نہیں بنا. اور یہ معاملہ صرف لواحقین اور شہدائے لواحقین جو شہداء کے لواحقین تک ہی محدود رہا. اس کے ساتھ پھر کچھ ان ریئلسٹک قسم کے جو ڈیمانڈ سامنے آ گئے تھے کہ جناب آئی جی ایف سی کو ہٹا دیں, ایف سی کی پوسٹ ختم کر دیں, یہ کر دیں, حکومت کو ختم کر دیں. تو ان جو ان ریئلسٹک ڈیمانڈ سے پیچھے ہٹانا بھی لوگوں کو ایک بہت بڑی کامیابی تھی. اور تیسری بات اس میں حکومت بلوچستان کا بہت ہی زیادہ اس میں نو ڈاؤٹ یہ کسی درجے میں امن و امان چکے حکومت کی ذمہ داری ہے اور پرائمری رسپانسبلٹی تو یہ صوبائی حکومت کی ہے. لیکن اس میں جو بھی جام کمال صاحب بات کر رہے تھے نا کہ یہ اعتماد برقرار رکھنا اپنے صوبے کے لوگوں پہ کہ ہمارے پاس ایک ایسا آدمی موجود ہے جو با اختیار ہے اور ہماری اشکشوئی کر سکتا ہے, یہ بلوچستان میں ایک نئی تبدیلی ہے. ورنہ صوبائی حکومت پہ اتنا بڑا اعتماد نہیں ہوا کرتا تھا. اسلم رئیسانی صاحب کے دور میں جب اس طرح کا ایک واقعہ ہوا تھا تو اسلم رئیسانی صاحب کے لیے وہاں جانا مشکل ہو گیا تھا. صوبائی حکومت کے لوگ وہاں تک نہیں پہنچ پا رہے تھے اس دھرنے میں, تو یہ اور جام کمال صاحب وہاں پہنچ گئے, تو یہ بہت بڑی بات ہے. تو اس کے ساتھ پھر ہمیں یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ دیکھیے ہم نے بہت ساری رسمیں ڈال دی ہیں اور وزیر اعظم کو چاہیے کہ اس کا کندھا ظاہر ہے وہ ایک قوم کے باپ کی حیثیت رکھتا ہے کہ اس کا کندھے پہ سب لوگ سر رکھ کے روئیں, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اس کے کندھوں کی مضبوطی ذمہ داری اٹھانے کے لیے ہے. خالی اس کے کندھوں کی چوڑائی اس لیے نہیں کہ ہم سر رکھ کے روئیں اور وہ ہمارے آنسو پہنچے. وزیر اعظم کی پرائمری رسپانسبلٹی ہمارے آنسو پہنچنے سے زیادہ یہ ہے کہ کوئی اس طرح کا واقعہ دوبارہ نہ ہونے پائے. کیا ہمارے وزیر اعظم اب یہ کریں گے اور اس کی طرف پوری توجہ کریں گے؟ یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے جس کا, اور اس سوال کا جواب ظاہر ہے ہمیں آگے ملے گا. اور لاسٹلی میں آپ کو بتاؤں, دیکھیے جو وزیر اعظم کا نہ جانا اس کے اوپر بڑا لوگوں نے وہ باندھے نا گرا لگائی, بلکہ بس 2 غزلیں اور 6 غزلیں بھی کہے. اہم بات یہ ہے کہ میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں کہ ہماری سول ملٹری ریلیشنز میں ماضی میں اس طرح کا بھی تناؤ رہا ہے کہ بعض اوقات ایک طرف سے اور بعض اوقات دوسری طرف سے اس طرح کی خبریں باقاعدہ فیڈ کی جاتی تھیں کہ وزیر اعظم تو نہیں جا رہے لیکن فلاں جا رہا ہے. اچھا. اور اس کے بعد سے پھر وزیر اعظم کو جانا پڑتا تھا. اور 2-3 دفعہ, یہ میں آپ کو بالکل معلومات کی بنیاد پہ بتا رہا ہوں, کم از کم 3 دفعہ ایسا ہوا کہ نواز شریف صاحب نے کہا کہ ہمیں اپنا کام یہاں بیٹھ کے کرنا چاہیے, نہ کہ ہم اس طرح وہاں پہ جائیں. تو ان کے جو پرنسپل سیکرٹری تھے فواد حسن فواد صاحب, انہوں نے کہا کہ جناب آپ کو لازمی جانا چاہیے. یہ بات خالی گورننس کی نہیں ہے, اس کے ساتھ پولیٹکس بھی جڑی ہوئی ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں آپ کو پولیٹیکلی لاس ہو جائے گا اگر فلاں وہاں پہ چلا گیا یا فلاں وہاں پہ چلا گیا؟ تو انہوں نے بڑا ریزسٹ کیا لیکن الٹیمیٹلی وہ انہیں جانا پڑتا رہا. اسی طرح پارا چنار میں بھی ایسے ہی واقعات ہوئے جس کے نتیجے میں ہمارے لوگ وہاں پہ گئے اور بڑے لوگ وہاں پہ گئے تو وہاں پہ کچھ ان ریئلسٹک ڈیمانڈ سامنے آ گئیں. چونکہ جذبات ہائٹنڈ ہوتے ہیں, جذبات بھڑکے ہوئے ہوتے ہیں, ان بھڑکے ہوئے جذبات میں بعض اوقات آپ کو وہاں پہ فیس سیونگ کے لیے بھی کچھ ایسی باتیں ماننی پڑتی ہیں جو آپ کو ایز اے اسٹیٹسمین نہیں ماننی چاہیے. تو میرا خیال ہے کہ وزیر اعظم نے یہ کام ٹھیک کیا ہے اور جام کمال صاحب واقعی ان کا دست راست بن کر سامنے آئے کہ انہوں نے ہینڈل کیا ہے اور وزیر اعظم کو ایسی کسی بھی امبیرسمنٹ سے بچایا. ٹھیک ہے. ساتھ معاہدہ تو ہو گیا 6 دن بعد, کیا ہزارہ برادری کے تحفظات دور ہو گئے اس معاہدے سے؟ کیا سمجھیں؟ دیکھیے ہزارہ برادری کے تو اس طرح کی انفارچونیٹلی اتنی پرسیکیوشن ہوئی ہے ان کے خلاف کہ ان کے تحفظات تو بڑی دیر میں ٹھیک ہوں گے. لیکن میں حبیب صاحب کی بات سے اگر 0 سے کوئی کم چیز ہوتی تو شاید اتنا ایگری کرتا, کیونکہ حبیب صاحب کی بات بالکل غلط ہے. جو کچھ ریفرنسز حبیب صاحب نے دیے میں ان سے بالکل بھی ایگری نہیں کرتا. جن میں سے سب سے بڑا ریفرنس جو فارمر پرائم منسٹرز کا ہے وہ اے پی ایس پشاور کے وقت سامنے آیا کہ اے پی ایس پشاور کا سانحہ ہوا. اس وقت کے آرمی چیف راحیل شریف صاحب اسی دن وہاں پہنچے, اسی شام کو وہاں سے افغانستان چلے گئے اور اس وقت کے پرائم منسٹر بہت 3-4-5 دن تک کم از کم نہیں جا سکے. اور پھر کہا گیا کہ فلانا چلا گیا اور آپ کیوں نہیں گئے, اور فلانا چلا گیا آپ کیوں نہیں گئے. یہ قوم پوچھنا چاہتی ہے کہ کیوں نہیں گیا وزیر اعظم,
किसी ओहदे के किसी इंस्टीट्यूशन के सरबराह से पहले। ये कौम पूछना चाहती है कि वजीर आज़म इमरान खान साहब, आप नहीं जाके वहाँ पे बात पूरी मान सकते थे, आप नहीं लोगों के बलोचिस्तान गवर्नमेंट डिसमिस कर सकते थे और IGFC को चेंज कर सकते थे, आप जाके दो आंसू भी नहीं पूछ सकते थे? क्या आपकी अना यहां तक पहुंच गई कि वजीर आजम को मैं ब्लैकमेल नहीं करूंगा? वहां पे लाशें पड़ी हुई हैं सड़कों के ऊपर, 6 दिन हो गए हैं, अगलों ने तदफीन नहीं की, वो मजाक के अंदर सियासत में कर रहे हैं। ये कोई बात है करने वाली? ये बात करनी कि सब लोगों ने कॉम्प्रोमाइजेस किए हैं, तो बिल्कुल सब लोगों ने कॉम्प्रोमाइजेस नहीं किए। हबीब साहब, एक शख्स की अना जीत गई इस मुल्क के अंदर। जिस तरह उसी ओहदे पे बैठे हुए उससे पिछले जो शख्स थे उनकी अना APS पेशावर में भी जीत गई थी। मॉडल टाउन के अंदर उस वक्त के वजीर आजम जो है मॉडल टाउन के किसी लवाहिकीन के घर नहीं गए थे। जिस दिन बल्दिया टाउन के अंदर 260 बंदे जलाए गए थे तो उस वक्त का वजीर आजम भी उनकी तरफ नहीं गया था, पारा चिनार के विक्टिम्स की तरफ भी नहीं गया था। इमरान खान साहब से ये उम्मीद थी कुछ लोगों की, मुझ समेत, कि इमरान खान साहब उस तरह के वजीर आजम नहीं होंगे। ठीक है, जाएंगे, कहेंगे कि हम इन डिमांड्स को नहीं मान सकते, लेकिन मैं यहां पे हूं, मैं आज भी यहां पे हूं, रात भी यहां पे हूं, कल भी यहां रहूंगा, तब तक यहां पे रहूंगा जब तक इस दुख का मदावा नहीं होता। डिमांड्स माननी ना माननी एक सियासी बात है। लोग समझ जाते कि वो दर्दे दिल में, हमदर्दी में तो गए हैं, सियासी बातें नहीं मान सकते। आज तो चले गए ना, आज गए तो मामला ओहो, तो बड़ा एहसान किया है, बहुत एहसान किया आपने कि आप हमारे मुल्क के वजीर आजम हैं और आपको चंद लोग जो कि आपकी हुक्मरानी के अंदर शहीद हो गए, अब से पहले भी शहीद होते हैं, कि आप उनके घर चले गए। आपका एहसानमंद हम कैसे हों, कैसे मदावा करें? क्या हम आपके लिए फूलों की टोकरियां इसके अंदर निछावर करें कि आप इतने बड़े इंसान हैं कि आप एक प्राइवेट जेट के अंदर फ्लाई करके तो शोहदा के लवाहिकीन को मिलने आ गए? खराज तहसीन पेश करना चाहिए इस तरह इन वजीर आजम साहब को भी, इससे पिछले वजीर आजम साहिबान को भी, जो अपने अपने AC के कमरों से निकल के अपनी अपनी बुलेट प्रूफ गाड़ियों में बैठे, फिर अपने अपने प्राइवेट जेटों और हेलीकॉप्टर्स में बैठे और उस शख्स के पास चले गए जिसके जो कि मैयत लेके सड़क के ऊपर बैठा हुआ है। अगर ना जाते तो भी हमारे वजीर आजम होते, चले गए तो भी हमारे वजीर आजम है। हम तो इस एहसान से नहीं निकल सकते कि इन्होंने इतना बड़ा वक्त निकाला। मैं हबीब साहब के साथ इस एहसान को रिकग्नाइज करने में शामिल। लेकिन पॉइंट ये है कि उनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर हो गए हैं, मामला 6 दिन बाद हल हो गया और एक तहरीरी मुआहदा भी हो गया है। आगे बढ़ेंगे। नाज़रीन, साल बदल गया है, कैलेंडर में तारीख बदल गई है, लेकिन ना बदली तो गरीब आवाम की किस्मत, क्योंकि चीनी की कीमत एक बार फिर 100 को टच कर रही है। इसी पर बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। तमाम तर हुकूमती दावों, वादों और ऐलानात के बावजूद चीनी की कीमत में मुसलसल इजाफा होना शुरू हो चुका है। आपको यहाँ पर ये बताएं कि हुकूमती ऐलानात के मुताबिक एक तरफ तो चीनी दरामद की जा रही है, क्रशिंग का सीज़न भी है जिस पर चीनी को कम होना था और चीनी कम हुई भी, लेकिन ये कमी 1 महीने से ज़्यादा ना चल सकी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने ट्वीट करते हुए अपनी टीम को मुबारकबाद भी दी है। हबीब अकरम साहब, एक तरफ वज़ीर आज़म इक़दामात के ऐलानात कर रहे हैं और दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि 1 महीना भी कंट्रोल में नहीं आ रही। 2 दिसंबर को ट्वीट किया और उसके 10 दिन बाद फिर ट्वीट किया, लेकिन अब 100 को टच कर रही है चीनी। देखिए, जब प्राइम मिनिस्टर चीनी की कीमतें ट्वीट करना शुरू कर देना तो उसके बाद फिर ये खबर भी बनती है। मामला यह है कि क्या चीनी को आपने उन कमोडिटीज़ में रखना है जिनकी पॉलिटिकल इम्पोर्टेंस है, और जाहिर है पॉलिटिकल इम्पोर्टेंस देने के लिए अपोजिशन होती है, और जब वज़ीर आज़म उसको ट्वीट करेंगे कि चीनी इतने रुपए होगी, चीनी इतने रुपए होगी, सस्ती होगी तो इस पर पूरी कौम को बगले बजाने की दावत देंगे, और अगर महंगी हो जाएगी तो डांट डपट करना शुरू कर देंगे, उल्टे सीधे कमीशन बनाएंगे और रिपोर्टें लिखवाएंगे, तो फिर जाहिर है ये कमोडिटी पॉलिटिकली इम्पोर्टेंट हो जाएगी। अब अगर इस पूरी चीनी की कीमत का जायज़ा लिया जाए तो इसमें अगेन एक ही फैक्टर है, और वो फैक्टर है जो पाकिस्तान में इस वक्त घुन की तरह पाकिस्तान को खा रहा है, और उस फैक्टर का नाम है नालायकी। अच्छा, अब नालायकी किसकी है? अब नालायकी मैं आपको बता देता हूँ। नालायकी है मेरे प्यारे भाई हमाद अजहर साहब की, जो वजीर हैं इंडस्ट्रीज के, और ये उनके और पैदावार की उनकी जिम्मेदारी है इन सारे लोगों को हैंडल करना। उनको जुलाई 2020 में ये कहा गया कि जनाब वजीर मोहतरम आप ये कर लें कि पाकिस्तान में रॉ शुगर भी मंगवा लें। अच्छा, क्योंकि पाकिस्तान में जो गन्ने की फोरकास्ट है वो हमारी ज़रूरियात से कुछ कम है। हमारी ज़रूरियात होती है 52-55 लाख टन। अच्छा, ठीक है, तो हमारे पास जो गन्ना है उससे कुछ कम चीनी बनेगी। तो ऐसा करें, आप रॉ शुगर भी मंगवा लें, ताकि जैसे ही सीजन शुरू होगा
تو ہم را شوگر کو بھی ریفائن کر کے بیچنا شروع کر دیں گے اور اس کو ری ایکسپورٹ کی شرط پہ منگوا لیں. تو درآمد بھی ہو رہی ہے, یعنی اگر منگوا لیں را شوگر چینی نہیں ہوتی, مطلب وہ چینی کا شیرہ ٹائپ چیز ہوتی, خیر تو ہم واپس اس کو پھر ایکسپورٹ کر دیں گے اگر پاکستان میں زیادہ ہوئی تو. اب ظاہر ہے یہ تو افلاطونوں کی حکومت ہے, یہ تو ارسطو اور سوکریٹیز سارے کے سارے یہاں اسی حکومت میں اکٹھے ہیں. تو اس حکومت کے ارسطو اور سقراط اکٹھے ہوئے, انہوں نے فیصلہ کرنے میں کتنا ٹائم لگا دیا, اب 8 دن پہلے انہوں نے کہا کہ را شوگر امپورٹ کر لیں. اچھا, تو اب اس نالائکی کو کون, اس پہ کون سر نہ پیٹے, کون کیا نہ کرے, کیا کرے. اچھا اب جناب اس کے بعد جب ایک اور حرکت کی, یہ ان کو ایگریکلچر کا اتنا پتہ ہے, وہ یہ کہ انہوں نے کہا کہ بھائی 30 نومبر کو عام طور پر ملیں چل پڑتی تھی, انہوں نے کہا نہیں 20 دن پہلے چونکہ تبدیلی حکومت آ گئی ہے لہٰذا موسم بھی تبدیل ہوگا. گنے کو حکم صادر کر دیا کہ گنے تم نے 30 نومبر کو نہیں آنا, تم پہلے ہی تیار ہو جاؤ. ٹھیک ہے. اب گنے نے یہ بات نہیں مانی, گنے نے کہا نہیں جی میں تو نہیں مان سکتا, میں تو اپنے ٹائم پہ تیار ہوں گا. انہوں نے گنا کاٹا اور کاٹ کے انہوں نے شوگر ملیں آن کر دی, اور عثمان بزدار صاحب ڈنڈا لے کے جناب, اور پتہ نہیں کون کون, وہ جسے پنجابی میں کہتا ہے نا لالا شابہ جناب پڑی ہوئی ہے ملیں کر دو جی, یہ کر دو. اچھا اس کے بعد کیا ہوا, جب آپ نے کچا گنا یعنی گنا پوری طرح تیار نہیں تھا, آپ نے ملوں میں ڈال دیا تو اس کی ریکوری کم ہو گئی, تو 3 لاکھ ٹن کا سیدھا سیدھا گھاٹا آپ کو وہیں پہ پڑ گیا. سر ڈیمانڈ بھی کم ہے, ونٹر سیزن میں اب اس کے بعد گنے کی قیمت کہاں گئی, گنے کی قیمت آپ را شوگر منگواتے تو گنے کی قیمت 210-20 ہوتی, لیکن آپ نے کیا کیا, وہ بھی نہیں منگوائی, تو گنے کی قیمت کہاں چلے گی. آج کا ریٹ میں نے جو پتا کیا 280 روپے سے 300 روپے فی من, سرکار کا ریٹ کتنا ہے 200. اب 1 من گنے میں چینی کتنی بنتی ہے 4 کلو, ٹھیک ہے, 10% اگر آن این ایوریج ریکوری بنا لیں, ٹھیک ہے, یا 12%. اچھا اب آپ نے جناب 4 کلو چینی 4 کلو نکلی تو کتنے 75 روپیہ تو سیدھا سیدھا گنے کا خرچہ چلا گیا. 10 روپے 40 پیسے ٹیکس ہے, 75 اور 10 روپے 40 پیسے 85 روپے 40 پیسے, 5 یا 6 روپے شاید پر کے جی اس کا شوگر مل کی پروسیسنگ ہے, ٹھیک ہے, 91 روپے, ٹھیک ہے. اس کے بعد شوگر مل کو سزا تو نہیں, وہ این جی او تو نہیں ہے نا, ٹھیک ہے, جس نے بنانی ہے شوگر کے, صرف میں شوق سے بنا رہا ہوں, اس نے بھی پیسے بنانے ہیں, 2-4 روپے وہ بھی لے گا, 2-4 روپے آگے کمانے والا بھی لے گا, تو چینی کی قیمت آ گئی 100 روپے. اب ان نالائکوں کو کون سمجھائے کہ اگر آپ کو کچھ آپ کے اوپر والی منزل خالی نہ ہوتی اور آپ کے اندر رعونت نہ ہوتی, وزیر اعظم رہونیات کہتے ہیں, میں رعونت کہہ رہا ہوں جس کا مادہ فرعون سے نکلا ہے. اچھا اگر آپ کے دماغ میں رعونت نہ بھری ہوتی, اگر آپ نے زندگی میں کبھی بزنس سینس آپ نے لی ہوتی, پتہ نہیں آپ باہر سے کیا پڑھ کے آتے ہیں, پتہ نہیں پڑھ کے بھی آتے ہیں کہ نہیں آتے, امیر والدین کی اولادیں ہیں, پتہ نہیں پیسے ضائع کر کے آ جاتے ہیں. اچھا انہیں بزنس کی ایک بیسک سینس نہیں پتا کہ بھائی فور کاسٹ یہ ہے چینی کی, اور میں وہاں سے میں را چینی کی امپورٹ کرنے کی اجازت دے دوں. اب 8 دن پہلے اجازت دیا, اب ریٹ کیا ہے, اب چینی کا ریٹ ہے 485 روپے, $485 ٹن, ٹھیک ہے, کتنے کی پڑے گی 102 روپے کی پڑے گی. اب 102 روپے کی باہر سے اگر آپ چینی, اور $390 ٹن ہے وہ دوسری را شوگر, تو رفلی آپ کو چینی کا ریٹ تو یہی پڑے گا. ہاں ایک کام ہو سکتا ہے, کیا, وہ یہ ہے کہ آپ چونکہ بہت عقل مند آدمی ہیں, آپ ارسطو سقراط, اور اس کے بعد چونکہ آپ ہی کی ٹیم جو ہے ہمیں اندھیروں سے نکال کے اجالے میں لائی ہے, تبدیلی آ گئی ہے, تو اس تبدیلی میں ایک کام اور کر دیں, ڈالر کا ریٹ لے جائیں واپس 105 روپے, اور انٹرنیشنل مارکیٹ کو لے جائے $380 فی ٹن پہ, جیسا کہ 3 سال پہلے تھی, تو چینی واپس 55-60 روپے پہ آ جائے گی. اب چونکہ آپ یہ کام نہیں کر سکتے تو خوف خدا کریں, لوگوں کو بزنس کرنے دیں, اس کموڈٹی کو پولیٹکس کی نظر نہ کریں. بھائی لوگ کام کریں, چینی بھائی باہر سے امپورٹ کرنی, آپ را شوگر ٹائملی امپورٹ کرا دیتے تو آج بھی چینی کی قیمت 75-80 روپے ہوتی, وزیر اعظم خوشی سے ایک اور ٹویٹ کر دیتے. تو اب آپ کہیں گے کہ مشورہ کیا ہے ان کے لیے, مشورہ صرف یہ ہے کہ چپ کر جائیں, خدا کا نام ہے چپ کر جائیں, بزنس کے معاملات میں بولنا بند کر دیں. اگر جتنا آپ بولتے ہیں ڈالر آپ کی نالائکی کی وجہ سے, گورنر سندھ بھی ڈالر کے بارے میں ماشاءاللہ ارشادات فرما رہا تھا, علی زیدی بھی ارشادات فرما رہا تھا, اور ڈالر چڑھ گیا نا 170 روپے میں.
لیکن اور سر چپ ہونا شروع کیا تو ڈالر 160 پہ آ گیا اور بھائی اب بھی چپ کر جاؤ. اور جس کام کی سمجھ نہیں آتی اس کے لیے ایک آسان طریقہ میں آپ کو بتا دوں, دنیا میں سے آسان طریقہ کوئی انہیں بائی کا لال نہیں بتا سکتا. جو بھی بولنا ہے بطور وزیر, جو بھی کرنا ہے, صرف گوگل پہ ڈال کے ایک دفعہ ٹائپ کر لیا کرو تاکہ تمہیں بیسک انفارمیشن سمجھ میں آ جائے. اور اس کے علاوہ اگر روزانہ کی بنیاد پہ اخبار پڑھ لیں تو آپ کو بہت ساری چیزیں سمجھ میں آ جائیں گی. وما علینا الا البلاغ. لیکن سر آپ نے مشورے کی بات کی تو تحریک انصاف کے وزراء کافی مشورے دیتے ہیں, جیسے آٹے کی قلت ہوئی تو انہوں نے مشورہ دینا شروع کر دیا, فلاں آٹا نہ کھائیں فلاں کھائیں. اب عوام انتظار کریں گے کہ اب کیا مشورہ آتا ہے, چینی کی بجائے ہم متبادل کیا استعمال کریں. سعد آپ کی جانب آنا ہے کیونکہ حبیب صاحب نے کہا کہ انہیں کون سمجھائے, تو انہیں سمجھانے کی کوشش کی گئی. شوگر مل ایسوسی ایشن نے خط لکھا جس میں انہوں نے ساری وجہ بتا دی کہ یہ ریٹ کیوں بڑھ رہا ہے. اسی پر آپ سے بات کروں گی, لیکن ابھی بریک کی طرف جانا ہے, واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. بریک پر جانے سے پہلے حبیب صاحب نے کہا تھا انہیں کون سمجھائے, تو سمجھانے کی کوشش تو ہوئی ہے. ساتھ شوگر ملز ایسوسی ایشن نے خط لکھا ہے وزیر اعظم عمران خان کو اور بتایا ہے کہ حکومتی یقین دہانی کے باوجود مڈل مین کے کردار کو ختم نہیں کیا گیا, جو ایک بڑی وجہ ہے چینی کی قیمت بڑھنے کی. عمران خان صاحب نے اس خط کو اچھی طرح ریسیو کیا یا کہا ہے میں بلیک میل نہیں ہوں گا اور میں وزیر اعظم ہوں اور بلیک میل نہیں ہوں گا اور میں خط نہیں مانوں گا اور جب تک آپ لوگ کرنا چاہتے ہیں کر لیں, جب آپ میری بات مانیں گے اس کے بعد میں خط مانوں گا, یہ اس طرح ہوا ہے یا انہوں نے کوئی ریزنیبل بات کرنے کا سوچا ہے؟ نہیں, انہیں سمجھانے کی کوشش سمجھانے کی کوشش کی گئی. دیکھیے دو تین باتیں ہیں. مڈل مین اس حکومت میں سب سے ریزنیبل رسپانس خاموشی ہے, تو لہٰذا اب تک خاموشی ہے اس خط پہ. اور بائی دا وے جب بھی شوگر ایسوسی ایشن یا اس طرح کی دیگر بڑی منیڈ ایسوسی ایشنز جو کہ ہمارے سیاسی حلقوں کے اندر بھی, ملکی حلقوں کے اندر بھی بڑے پیسے والے قداور شخصیات ہیں, جب وہ عمران خان صاحب کو جس طرح آج سے پہلے بھی ہوا کہ جب وہ عمران خان صاحب کو بلائیں اور کہیں کہ ہم آپ سے کچھ مذاکرات کوئی بات کرنا چاہتے ہیں, تو عمران خان صاحب کو چاہیے کہ وہ کہیں کہ میں بلیک میل نہیں ہوں گا, پہلے آپ میری بتائی ہوئی چینی کی پرائس کر دیں 25 روپے, اس کے بعد میں آؤں گا آپ لوگوں کو ملنے کے لیے, کیونکہ میں وزیر اعظم ہوں اور میں لوگوں سے بلیک میل نہیں دوں گا, میں بلیک میل نہیں ہوتا. یہ جس طرح جو ہزارہ کمیونٹی کو کہا ہے وہی جو منی لوگ ہیں ان کو بھی کہیے, پھر کوئی آگے بات پڑے گی. دیکھیں دو تین باتیں. حبیب صاحب کی جو تنقید حماد اظہر صاحب پہ تھی وہ میرا خیال ہے کہ تنقید ریزنیبل نہیں ہے. اچھا, حماد اظہر صاحب کے اوپر آپ ان کا منسٹریل سٹنٹ ایفیکٹولی فرسٹ ہے, ان کے اوپر آپ ان کی تنقید کر سکتے ہیں ان کی پالیسیز کی, لیکن نالائکی کی تنقید میرا خیال ہے کہ ان کے اوپر درست نہیں ہے. ہمارے ایف اے ٹی ایف کے اور دیگر مسائل, ہمارے ریونیو کلیکشن کے مسائل, ہماری انڈسٹری کی ایکسپورٹ کے مسائل, کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کے مسائل, ٹھیک ہے حبیب صاحب کے سٹینڈرڈز تک شاید سالو نہ ہوئے ہوں, لیکن پچھلے 2 سال کے انہوں نے کافی کاوشیں کی ہیں, اور یہ بات میرے خیال میں ان کی جو تنقید کی گئی وہ تھوڑی سی غیر مناسب تھی. تھوڑی سی زیادہ ہے, مطلب تھوڑی سی کم کر لیں. میرے خیال میں کہ غیر مناسب تھی. میں دوسری بات کروں, یہ جو درمیان میں مڈل مین والی بات ہے, دیکھیے کیا مڈل مین نکالنے سے انڈسٹری کی, اور خاص طور پہ کسی بھی انڈسٹری کی جو کہ کنزیومر آئٹمز بیچتی ہو, خواہ وہ فروٹس ہوں, ایگریکلچر ہو, چینی ہو, آٹا ہو, دال ہو, چائے ہو, جو کنزیومر آئٹمز کی ہے, کیا مڈل مین نکالنے سے, آڑتی کو نکالنے سے کیا ان کی قیمتیں کم ہو جائیں گی؟ تو بات ہے کہ کم ہو جائیں گی. اچھا, لیکن کیا اس کی وجہ سے وہ تمام لوگ جو کہ ملینز کی تعداد میں ہیں, جو پاکستان میں مڈل مین آڑتی ہونے کی وجہ سے یا اس طرح کی دیگر چیزوں ہونے کی وجہ سے اپنا روزگار کماتے ہیں, کیا وہ سارے بے روزگار ہو جائیں گے؟ تو یہ بات بھی درست ہے کہ سارے بے روزگار ہو جائیں گے. ہمارے ہمسائے ملک میں, بھارت میں, جو ایگریکلچر کسانوں کا جو مسئلہ چل رہا ہے جس بل کے اوپر, اس میں سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ سب سے بڑا بھارت کے اندر اس وقت کنٹینشن کیا ہے کسانوں کا, کہ بھارت کے قانون نے درمیان والے مڈل مین آڑتی کو نکال دیا. اس وقت جتنے لوگ جو ملینز کی تعداد میں ہیں, جن کی روزی اس بات سے لگی ہوئی ہے کہ وہ کسان سے 10 روپے کی چیز لیتے ہیں اور منڈی میں جا کے 12 روپے کی بیچتے ہیں اور درمیان میں 2 روپے کماتے ہیں, وہ سارے بھارت کی سڑکوں کے اوپر نظر آ رہے ہیں آپ کو. آپ چینی کے اندر سے بھی نکال لیں گے تو چینی کی کچھ پرائس کم ہو جائے گی, بات درست ہے, لیکن چینی کی پرائس ہمارے لیے جہاں کچھ کم ہو جائے گی وہ ملوں والوں کی جیب سے نہیں جا رہی. جو بڑی بڑی اومنی گروپ کی 18 شوگر ملیں یا پتہ نہیں 17 شوگر ملیں اس کے سامنے اس رپورٹ کے اندر سامنے آئی تھیں, یا 14 تھی, میں معذرت خواہ ہوں کہ مجھے نمبر نہیں یاد, لیکن درجن سے زیادہ اومنی گروپ کی شوگر ملیں تھیں, ان کی جیب میں سے 1 روپیہ بھی باہر نہیں آئے گا. ہوگا یہ کہ وہ بندہ جو اس کی مل سے لے کے منڈی تک لے کے آتا تھا, وہ جو 2 روپے کما رہا تھا اور اپنے بچوں کو کہیں اسکول بھیج رہا تھا, آپ کہہ رہے ہیں کہ یار تو 2 روپے نہ کما, تو کچھ اور کر لے, مل بھی پورے پیسے لے گی, تو ہماری
तो कंट्रोल कैसे किया जाए? क्या हल है? इसके स्ट्रक्चरल इश्यूज के अंदर बात करने की जरूरत है। हबीब साहब ने दुरुस्त कहा कि हमने जो रॉक शुगर टाइम पे इंपोर्ट नहीं की, उसके अंदर हमारे थोड़े से मसाले कुछ हैं। mismanagement हमें नहीं हमें एग्रीकल्चर के अंदर, हमारी एग्रीकल्चर के अंदर, ये अभी हबीब साहब जो नंबर्स आपको बता रहे थे, 10% के करीब कन्वर्ट होती है चीनी, जहां पे भालपुर रीजन के अंदर, मुल्तान रीजन के तकरीबन 12% कन्वर्जन रेट है के अंदर तकरीबन, और सिंध के अंदर तकरीबन 7-8% है। हमने क्यों बेहतर सीड्स नहीं अभी तक ग्रो किए? हमारी शुगर केन की प्रोडक्शन बेहतर क्यों नहीं है? हमारी उसकी आउटपुट बेहतर क्यों नहीं है? हमारी मशीनों की एफिशिएंसी बेहतर क्यों नहीं है? हमारी स्ट्रक्चरल प्लानिंग बेहतर क्यों नहीं है? ये कहना कि दरमियान वाले मिडिल मैन को जो 1 रुपया 2 रुपया कमा के चीनी की हर किलो के ऊपर से अपने बच्चों का पेट भर रहा है, कि उसको हम खत्म कर देते हैं, बाकी स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम सॉल्व नहीं करेंगे, ये तो बड़ी अजीब सा सोल्यूशन हुआ। हमारे चीनी के, आटे के, दीगर चीजों के बड़े मसाइल हैं जो स्ट्रक्चरली ठीक करने चाहिए। चंद गरीब लोगों को बेरोजगार करके अगर चीनी सस्ती होगी तो मेहरबानी करके ये ना करें। यानी वजीर आजम को देखना चाहिए कि उनके इक़दामात और ऐलानात के बावजूद चीनी कंट्रोल क्यों नहीं हो रही, कीमत क्यों बढ़ रही है, आवाम दुहाइयाँ दे रही है। वजीर आजम साहब नोटिस लें और चीनी की कीमत को कंट्रोल करें। आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल। अल्लाह हाफ़िज़। Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.